الشيار يا للقار سيانا لوردا ما كلشي لوك سات ما قاسم خاص يار كبي ديكه نا حالات بيت سر پہ میرے تاج اور چھوٹے تو پہ ساج ہے میرے گانے چھتلی بم وسفوٹا آواز ہے ساتھے ساری لوجیکل جیمی نیوٹرون کا برین پر سے کام پورے سے ایک کال کی بات ہے کلشی لڑکے خطرناک ڈاؤٹ کی کیا بات ہے اپنا ٹورا جگ میں ہائی رولا اپ ٹو دا سکائی ہم کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں ہم سے زمانہ تو ہے مگر زمانے سے ہم نہیں ہم سے زمانہ تو ہے زمانے سے ہم نہیں ہائی لیول بندے کبھی رہتے نہیں ہائی وے پنگا لینے والوں کی چوٹ بھی سچائی ہے سپنے دیکھو تم ہم نے رات جاگ بنائی ہے شیئر مارکیٹ سے ہو رہی بھائی کی کمائی ہے بھائی کی کمائی ہے yeah. ایسے نہیں گڈیاں ہزاروں کی اڑائی ہیں دوستی میں دوست دوست کا خدا ہوتا ہے محسوس تب ہوتا ہے میرے دوست جب وہ دوست جدا ہوتا ہے یاد رکھنا آگے گلی والے پیر میں لڑکے پورے تیور میں دل سے رہتے پیور ہے پالتو نہ مگج ماری رکھتے اپنا کام بھاری نام بھاری دو دھاری تلوار ہے ایک طرف پریوار اور تجھے جگری یار ہے کلیشی اپنے یار کلیش مچاتے ہیں پیٹ بھر کے کھاتے ہیں بکیتی نہ بتیاتے ہیں دنگا ہوا جو ایک کا فورس لے کے سارے چلے آتے ہیں بھائی اپنے راؤ دی پاور رکھتے جیب میں پیسوں کی بات چھوڑ پاؤنڈ پڑے اکاؤنٹ میں راؤنڈ میں فگر ویلیو ہائی گھر والوں کی ہم نے کبھی ناک نہیں کٹائی شہر میں آ کے پوچھ توڑا تیرے بھائی کا تب چھوڑیں گے گھر تک شہر کے جمائی کا بھائی صاحب کلے سی لڑکے ہائی کلاس بے مطلب انگلی کر دیتے پھر بدھی صاف اس کی اس کی کرنا چھوڑ فرضی والی بات ہے بھائی اپنے سب کی قسم خاص یار ہے گانا اپنا ایک نمبر پرو والی بات ہے سننا لالا بیٹ پہ للکار کی آواز ہے خلاص